ਰਾਤ ਹੈ ਜ਼ੁਬੈਰ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਗੱਤੀ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਭੇਜਣ ਇਹ ਇੰਪੈਕਟ ਜਾਂ ਪੇਸਟ ਅੱਛਾ ਸ਼ੈਂਪੂ ਤੇ ਟੂਥਪੇਸਟ ਤੇ ਸਾਬਣ ਸ਼ਾਬਣ ਹੈ ਸਮਾਨ ਸ਼ਬਾਨ ਲਾਸ਼ ਆਪਣੀ ਹੋਵੇ ਪਈ ہر چیز اپنی ہوئے پائی اسلام علیکم بندنا چیز عدنان رشید سر پہ یوٹیوب چینل عدنان رشید ملانا سامنے گھر ٹھے مامے کو بیاب دے گھر دے سامنے گھر ہے پیا اے سارے رشتہ دار دا گھر ہے پیا اتنا شادی دا فنکشن ہے پیا مطلب شادی ہے بھائی تے اوتھا فیملی کو چھوڑن آیا میں کہ سارے دیہات رسم رواج نہ شادی کول پہلے نہ ایک بیت نال نہ کام شم کروا گیندے ہوندے اسلام علیکم مامو جی وعلیکم السلام کیا حال ہے سین ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے راضی بازی ہو الحمدللہ اج تا بڑے سوٹڈ بوٹے چمکتے بیٹھے وے اللہ خیر کرے بس وہ تیاری میں تھی تو ٹھڈی گئی ہے لیکن ویندے پئے ہیں اج اسا بھاولپور اچھا جیپ ریلی تے ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ بھی واہ بشر بھی تیاری کر دے ماما ساقی بھی تیاری کر گئی دی جناب فل فلی لوڈڈ ویندے پئے ہیں فل ٹیم نال انشاءاللہ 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 لیکن میرا دل نہ لگ سی ماما ایتھاں ہیں کوئی گل نہیں تہاڈے واسطے ویڈیو بنائی اس سارے ویلاگز دکھائے انشاءاللہ مزہ آسی ہاں انشاءاللہ لیکن ویسے بندے ہیں اج پورے جی ہاں جی سارے کول مطلب بندہ جگہ ہوندی تے انشاءاللہ تو گھن جلواں نہ نہ مامو جی کول جگہ دی کمی ہے مزمل بھائی بھی تھئی راندا پے جی ہاں جی ہاں تے مزمل بھائی کوئی گھن وینا اسے نہ نہ ہاں سارے نال نواں ایڈیشن ہے نا سارا شگر ہاں ہاں بالکل حق بن دے انشاءاللہ اور نیکسٹ ایئر جڑا ریلی ہوسی نو ٹائم اپن کول گڈی بھی وڈی ہوسی لیجنڈر ٹائپ انشاءاللہ انشاءاللہ ٹائپ ہوسی نو وال کھلے ڈلے انشاءاللہ اللہ پاک سی مامے کوشش ہے بھی وڈیرا ٹائپ گڈی ہوے تے سیٹاں زیادہ ہوں سیٹاں زیادہ ہوں انشاءاللہ دعا کرو کہ اسا کینو گڈی انشاءاللہ انشاءاللہ تا ویورز مامونی ہوندا پین جناب قلعہ دراوڑ جڑی نال نا بھاولپور جیپ ریلی تھی ہوندی ہے حاجی بھائی بھی آ گئے جناب حاجی بھائی گھروں نہا کے کیا نہیں ہے کیونکہ تو پتہ ہے حاجی بھائی ہے نا بھیا وپار دا کام کرندا نا بس جلد جلد ہی ہے فی الحال ایتھے بیٹھ ڈیرے تے دھاندا پے نہا کے فریش تھی کے بھلا مامونی نو دے انتظار ہے اج جمعرات ہی منڈی ہے اپنے شہر جی جی منڈی ٹھیک ہے واپس ہیں تے ہی وجہ تو تھوڑا ارجنٹ ارجنٹ نہ دے انہاں دا دھاون بازی وے او ہاتھ سینہ کرے نے دی ہاں تیمم کرے منٹ جا او بس آئی گئے گڈ اے تھوڑا پہلے آ کھو نا ہاں جی بھائی پہلے آ ونجنا میں کہ سارے فون تے فون نہیں تے نہر وچ میں پانی سنگ کے آ ونجنا اچھا زندگی دی خیر ہوے ہاں جی بھائی لیلی تے ونے پے وے یار بھائی میرا لیٹ ہو گیا ہاں جی ਮਾਮੋ ਕੀ ਵੀ ਆਂਦੇ ਵੇ ਲੇਲੀ ਤੇ ਮੈਂ ਲੇਲੀ ਤੇ ਲੇਲੀ ਤੇ ਤਿੱਲਾ ਤਲਾਵਾਂ ਤੇ ਲੇਲੀ ਹਾਂ ਤਿੱਲਾ ਤਿੱਲਾ ਤਲਾਵਾਂ ਤੇ ਲੇਲੀ ਤੇ ਵੇ ਪੈਣ ਚਲੋ ਭਾਈ ਚਲੋ ਉਹ ਕੰਗੀ ਦਾ ਰੇ ਕੰਗੀ ਚੰਗੀ ਦੇ ਕਾਲਾ ਖੋਲ ਸਾ ਆਪਣਾ ਮੁਬਸ਼ਰ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਕੰਗੀ ਚੰਗੀ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਫੈਮਿਲੀ ਵੀਵਰਸ مامے جوڑن نے سارا سامان اوکے تھی جو کہ ڈگی دے وچ سارے دے بیگ کپڑے وغیرہ جڑے مطلب نہ استعمال تھنا چیزاں بنا تا ہن فینلی تیار تھی چکے ہیں ایتھوں نکلو ہاں جی بھائی ਤੁਸਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਹੀ ਵੇ ਨਾ ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਮੀ ਜੀ ਹੁਣ ਦਾ ਸਾਰਾ ਦਾ ਪਾਰਤਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾ ਕੋ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਇਹ ਬਿਰਾਹਨ ਮੇਰੇ ਜਾਂਦੇ ਪੈਣ ਵਤਨਾ ਤੇ ਅੱਛਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਪਸੀ ਵਲਸਣ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਬਿਰਾਵਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਦ ਕੇ ਨਾਨ ਕੇ ਉਡਾਈ ਨਾਨ ਕੇ ਮੇਰੇ ਉਠਾਈਏ ਨਾਨ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਤਿੰਨ ਅੱਛਾ ਕਰ ਰਸੀਨ ਕਰ ਗਿਨ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਹ ਤਾਂ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਹਾਜ ਵੀ ਕਦੇ ਬੈ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਟੀਮ ਚੋਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਮਾਮੇ ਹੁਣ ਜੇ ਪਰਤ ਥੀ ਗਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹੋ ਬੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਨ ਕੇ ਉਠਾਉਂ ਦੇ ਨਾਨ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਨੋ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾ ਕੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਨਾ ਟੋਪੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਈ ਮੁਬਸ਼ਰ ਗੱਡੀ ਚਲਾਵੇ ਅੱਛਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਕੋਈ ਹਾਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਅਗੂ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋ ਇਹ ਆਖਿਆ ਮੁਬਸ਼ਰ ਚਲਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਐਡੀਟਿੰਗ ਕਰੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਚਲਾ ਤੇ ਮੈਂ ਐਡੀਟਿੰਗ ਇਹ ਤਾਂ ਸੋਚਣ ਲੰਗਾ ਸੌਰੀ ਯਾਰ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤੂੰ ਮਾਜ਼ਰਤ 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 ਇਹ ਮੈਂ ਮਨ ਜਾਵਣਾ ਜਵਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਇਹ ਤੂੰ ਕੱਚੇ ਦਾ ਡਰਾਈਵਰ ਕਹਨ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਕੋ ਮੇਨ ਰੋਡ ਤੇ ਦੇ ਠੀਕ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰ ਸਟਾਰਾਂ ਗਿੱਡੇ ਉਡੇ ਨਾ ਕਰਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧਾ ਚੰਬੜ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਚੰਬੜ ਕੇ ਬੈਠਾ ਓਕੇ ਕਰੋ ٹھیک ہے اللہ تو خیر نہ گھنو جائے انشاءاللہ انشاءاللہ باقی شوگر میلا لائی کھڑے اسے نا جی ہاں اللہ ہو امین اللہ ہو امین ویورز تساں بھی دعا کرے اللہ پاک مامو جی دا سفر خیر خیر نہ کراوے دا ٹور نہ کو راس آوے اور ایں جی وینے پن ہنس تے مسکان دے واپسی بھی ایں آو اپنے گھر انشاءاللہ واپسی آ کے گپ لے سوں انشاءاللہ سفر لمبا ہے نکل دے ٹائم اگے ایک ریڈی تھائی ٹھیک ہے جی ہاں جی اللہ خیر نہ گھنو جائے اوکے مامو جی بیسٹ اف لک اللہ مزید اس طرح اے کیا وجہ پین کھلی تھا ہے ذرا ایزی لگا جاسا نا اچھا بھی بس بندہ ہے کہ ایکسٹرا زیادہ ہے نا تا واسہ حاج بھی جو ڈگے سے مار دینے رس کر رہے سن تھوڑا کھلا کھلا تو کھلا ہے ہا زندگی دیکھ پی
آج مامو جی میرے منو حاجی بھائی کو فرنٹ سیٹ تے بلاو آج ٹھیک ہے نا ہاں حاجی بھائی کو ماشاءاللہ جی ٹوپی لگ گئی ہے نا آخری بس انشاءاللہ انشاءاللہ اوکے ٹھیک ہے عدنان اللہ خیر کرے انشاءاللہ مزاق کی تھی کھڑے سے چلو انشاءاللہ ٹھیک ہے مامو جی دعا میں یاد رکھے انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ ٹھیک مبشر مل دے بھائی اجازت اللہ خیر کرسی انشاء اللہ تے مام ہن دا سفر روان دوان تھی کہ شروع تھی کہ تسیں دعا کرے اللہ پاک خیر کرے انشاءاللہ میں ہن جلے گھر گھر وان کے مل دے والا ویلکم بیک ویورز آ گئے ہیں واپسی گھر کل تھو کو یاد اسے سا گیس چا کے چنا کپا پجلاون واسطے نا کل بجلی گیلا سو سو بٹا چاچو نی گئے ہیں اولا پنجرا کے واپسی آ گئے ایک کپا ائی پئی وے بلا ہن ونے پیا نال رشتہ دار دی شادی ہے پھر ان دے گھر ونے پوچھتے ہیں کوئی کام شام ہے تو سارے کو دساؤ کیونکہ جلے سادی خوشی غمی ہوئے تو سارے ہم سایا یار دوست آدھن پتہ کرنے کام شام کروین تو سارا بھی حق بڑھنا ہے اور تو سارے یہ آتے پہ ہو سکے یار مامے خوبیب رحمان دے کٹھنی میں گیا چولستان جی پر لیتے بھاولپور قلعہ دراوڑ تے تے نال اللہ چولی سا کوئی سکھی سرور ملے دا کھا بھی اتھا میں نے پیاں بھی بس اندھا مسئلہ ہے کہ میرے ڈوہے پلان ڈانان پہ لیکن پلان سکیپ تھی گئے ہوں وجہ ہے کہ میرے بیٹے طبیعت خراب تھی گئی کو ہسپتال چاہ گیا سے بلاوا آپ سے گننا سے جب تک اندھی طبیعت ٹھیک نہیں تھی نا صحت یاب نہیں تھی نا میرا دل نکلنا پہ باہر نکلنا تھا ٹور لا دینا انکل جی یہ کیا کی دیکھ رہے ہوئے اے سائیں لکڑ گرن ہے جوان ہے نچ دے اچھا ان کو تھا نچے سو ہاں تو اری زندگی دی خیر ایتا بلا بلا سو ہاں ایتا بلا بلا سو جوان بھنگڑا پیندن اچھا مر مرندن ویورز اے جڑن دے سارے اے مطلب نا کزن دینا گنڈی بدھی چنا انہاں نے اج تک کوئی مطلب سین کیا نہیں بنایا نا چوکی شوکی دا کوئی مور کیا نہیں کڈی ایویں نا جی تے لگدا ہے کوئی جال کڈھن دے پئی وے اج ہے سچی ہاں ہاں اج اے قلعہ پور دسنا ہی جگہ تنا اوتھا بلب لا کے نا روشنی ہوسی نا اوتھا بلا جھمر گول دار جھمر جھمر لیسن پہ باقی ولا ٹبے تے مطلب مٹی نا سدی پدری کرنی نے او وی کر دیتی نے این ٹریکٹر تنا یوں اگا میں نا ایکو بند کریں دی اے جھانی پومن سن والے صاحب بھی ویورز راشد بھائی دا شاگرد بھی سارے پکی واسطے برا ہیں پہ تے این چیز دے ہنر مند ہیں پہ ایکو ایک ڈرائیور دا کلا چھوڑ کے گئے سارے کھڑے دی تیس نیس کر دی سی میں ہن بیچارہ دوبارہ ودھنا پے دوبارہ اندو بعد کرے سی ونے پے واپسی شادی دے گھر تو ٹھیک ہے جناب تے شامی نہ ایک بھی رشتہ داراں دی شادی ہے پئی نا اوتھا جڑا مہندی فنکشن ہے پیا نا جمعہ تر دم ہولے اوتھا اوتھا شیئر کرے سا اے وی لاگ تھا سٹاپ کرنے پے انشاءاللہ شامی مہندی پروگرام تے ملسو لائیو چلا پے لائیو لائیو چلا بیا بیا چلا سارے
تیری ویڈیو بنی گانی گھنٹا دی کے ویڈیو بنایا کھڑا हां ओके कर ختم تھی اون دو بعد ولا ہن دوجا پیڑ سٹارٹ تھیا کھڑا وی بس اے رے اپنے کٹے ساکو بھی لے سے والا ریورس آج میری مہندی
ਵੇਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਪੱਕਾ ਚੀ ਗੱਲ ਮਜ਼ਾਕ ਕਿਹਦੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بوندا باندی آ گئی اوئے یاد ہے اوئے ادو ایک بھائی اسا دو بندے نا بس اس تری ایک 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 بندے کو ایک ایک با ٹھیک سہی مہربانی چا اے نال اچھا ویلکم بیک ویورز اگے ہیں واپسی گھر یقین منو بڑا مزہ آندا یار جھمر تاڑی دا گاون گاون دا ایک تا الگ سائیڈ تو ہٹ کے جڑا سا اس دوست ہمسائے یار دوست کزن سارے اکٹھے ہونے شادی تے او جڑی گپ شپ ہوندی ہے اون دا ایک الگ لیول ہوندا ہے یار کھل کھل کول نا مطلب پیٹ درد سر درد پاوندی اتنا مزہ آندا ہے تو امید کے ساتھ فنکشن اچھا لگا اسے اگر اچھا لگا ہو تو چینل کو ضرور لائک کریں سبسکرائب کریں ملتے ہیں ایک نئے ویلاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ